हमारी लिबरल किस्म की औरतें जो है, आप उनसे इसके बारे में गुफ्तगू करें तो वो बहुत ज़्यादा गज़बनाक हो जाती हैं, बहुत ज़्यादा गुस्से में चली जाती हैं, क्योंकि औरत पर बहुत ज़्यादा पाबंदी लगा दी हैं और इसमें सबसे बड़ी पाबंदी ये है वो पर्दा करे। गुफ्तगू करेंगे। देखें, पर्दे की बात तो हम सेकंड नंबर पर रखते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं लिबास की। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने लिबास को किस तरह एक कुरान में कितनी खूबसूरत तरीके से पेश किया कि यकीन कीजिए कि आप भी हैरान हो जाएंगे। जिस तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी नेमतों का जिक्र फरमाते हैं और वहां पर एक नेमत वो यही कह देती है कि इस्लाम जो है ना एक पाबंदी वाला नाउजुबिल्लाह मजहब है और मैं जिस्म को सही तरह नहीं ढांकती। आप उनको मुंह पे तो ये हमारे जो लिबरल किस्म के लोग हैं जो मगरिब से मुतासिर है, वो उनको अपने मुंह से तो ये कहेंगे बड़ी आजाद किस्म की औरतें हैं और बहुत अच्छी हैं, लेकिन अगर आप उनके दिल से पूछें तो वो दिल से इस बात की तस्दीक करेंगे ये बहुत ही बुरी औरतें हैं। लेकिन जब पर्दा नहीं होगा ना, तो पर्दे के बाद दूसरी चीज क्या आएगी? बेहयाई आएगी। और बेहयाई के बाद क्या आएगी? फहाशी आएगी। और फहाशी के बाद जिनाकारी आएगी। और जब इंसान जिनाकारी पर आ जाता है तो फैमिली सिस्टम तबाह बर्बाद हो जाता है। खवातीन को भी और मर्दों को भी पैदा किया, और जो खालिक है उसको ये नहीं पता कि मखलूक के लिए क्या पसंद है, तो मखलूक के लिए क्या पाबंदी है क्या पाबंदी नहीं। माए बहनें जो है वो बातें करती हैं कि ये एक पाबंदी है, ये बिल्कुल पाबंदी नहीं है, इसमें हमारा फायदा है, और जब हमारा फायदा है तो हमारी नस्ल का फायदा है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। एक दफा फिर मोहम्मद मूसा आपकी खिदमत में हाजिर है, और आज का जो टॉपिक है ये बहुत ज्यादा बेहतरीन टॉपिक है, और अगर मैं ये कहूँ कि ये खतरनाक तरीन टॉपिक है तो ये भी बुरा नहीं होगा, क्योंकि ये टॉपिक ऐसा है कि जब आप इसके बारे में चंद हमारी यूनिवर्सिटीज और कॉलेज की जो तलबात हैं तालिबात हैं उनसे अगर आप इसके बारे में गुफ्तगू करें, और चंद हमारी लिबरल किस्म की औरतें जो है आप उनसे इसके बारे में गुफ्तगू करें तो वो बहुत ज्यादा गजबनाक हो जाती हैं, बहुत ज्यादा गुस्से में चली जाती हैं, और हैरत से हमें देखती भी हैं कि मौलवियों को सिर्फ पर्दे के अलावा किसी और टॉपिक पर बात करने का मौका नहीं मिलता। यानी कि आज का जो हमारा टॉपिक है वो पर्दे का टॉपिक है, क्योंकि जब भी आप ऐसी तालिबात से या ऐसी लिबरल किस्म की औरतों से बातें करें जो कि मीडिया से बहुत ज्यादा मुतासिर है, मगरिबी कल्चर से बहुत ज्यादा मुतासिर है, तो वो ये बात जरूर कहेगी कि भाई जाओ अपना काम करो। इस्लाम अगर इस चीज का हमें हुक्म देता है नाउजुबिल्लाह के पर्दा करने का, तो गोया कि ये तो एक पाबंदी है, तो गोया के आखिर में वो यही कह देती है कि इस्लाम जो है ना एक पाबंदी वाला नाउजुबिल्लाह मजहब है। और मैं आपको एक बात बता दूं, थोड़ा सा आगे बढ़कर वो ये कहती हैं कि जो इस्लाम ने फैसिलिटीज जो है कंफर्टेबल एक किस्म का जो महसूस होता है मर्द इस्लाम में, वो औरत नहीं होती, क्योंकि औरत पर बहुत ज्यादा पाबंदी लगा दी है, और इसमें सबसे बड़ी पाबंदी ये है वो पर्दा करे। देखिए, मैं किसी भी औरत को, अपनी किसी भी माँ बहन को एक कोई बुरी बात नहीं कहने लगा, मैं उनके सामने चंद ऐसी बातें करूंगा कि जिनके साथ ये बात वो समझ लेंगी कि पर्दा करने में फायदा क्या है, पर्दा करने में नुकसान क्या है। और मैं ये जो बातें आपसे करूंगा, और कुरान और हदीस में तो ऐसी सैकड़ों आयतें हैं और सैकड़ों हदीस हैं जो पर्दे का हुक्म देती हैं। मैं इसके बाद आपके सामने चंद ऐसे माहौल की, सोसाइटी की चीजें रखूंगा कि जिनसे आप वाकई ये समझेंगे कि पर्दा करने में हमारी खैर है, और हमारी ही खैर नहीं, पूरे मुआशरे की, पूरी नस्ल की खैर है। क्यों? क्योंकि देखें, अगर एक औरत सुधर गई, हमने भी ये बात हजारों दफा पढ़ी है, अगर एक औरत ठीक तो पूरी नस्ल ठीक। तो लिहाजा इसी बारे में आज हम गुफ्तगू करेंगे। देखें, पर्दे की बात तो हम सेकंड नंबर पर रखते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं लिबास की। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने लिबास को किस तरह एक कुरान में कितनी खूबसूरत तरीके से पेश किया कि यकीन कीजिए कि आप भी हैरान हो जाएंगे। जिस तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी नेमतों का जिक्र फरमाते हैं, और वहां पर एक नेमत ये भी फरमाते हैं कि हुवल्लज़ी अंज़ला मिनस समाई मा, कि अल्लाह वो जात है कि उसने एक नेमत आसमान से पानी को नाजिल किया, अंज़ला उतारा। इसी तरह एक जगह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस नेमत के अलावा दूसरी नेमत का तज़किरा करते हुए फरमाते हैं इसी अंदाज में, क़द अंज़लना अलैकुम लिबासा, कि तहकीक हमने तुम्हारे लिए लिबास को उतारा। और लिबास के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दो फायदे बताए और दो काम बताए। फायदे ये है कि लिबास से युवारिकुम, कि वो जो लिबास है जिसके जरिए जो है तुम अपने सतर को छुपाते हो। और फायदा इसका क्या है? वरीशा, कि ये तुम्हारे लिए जीनत की चीज है। देखिए, अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या खूबसूरत अंदाज से अपनी नेमत का जिक्र फरमाया कि लिबास ही युवारिकुम सवातिकुम वरीशा, कि ये जो लिबास है इसके जरिए तुम्हें फायदा ये है कि तुम अपने सतर को छुपाते भी हो, और तुम्हारी जीनत की भी चीज है। अब जीनत की चीज का क्या मतलब? कि देखिए, सतर तुम छुपाते हैं, क्योंकि लिबास के अलावा कोई और ऐसा तरीका नहीं कि जिसके जरिए हम अपने जिस्म को ढाके, और वो इतना गरीबी वाला, गुर्बत वाला जमाना नहीं कि हम पत्ते से अपने आप को ढाकें, अलबत्ता लिबास ही है।
لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں، جو اللہ رب العزت نے ریشہ کہا نا کہ یہ زینت کی چیز ہے، آپ کو میں اس کو ایک ایگزامپل سے سمجھاتا ہوں کہ یہ خوبصورت اور زینت کی چیز کیسے ہے۔ مثال کے طور پر آپ کے سامنے ایک ایسا فرد آیا کہ جس کے پاس کوئی لباس نہیں ہے، جس کے پاس کوئی لباس ہی نہیں ہے، لیکن وہ جسم کے اعتبار سے بہت زیادہ خوبصورت ہے، بہت ہی زیادہ خوبصورت ہے، لیکن آپ اس کو خوبصورت نہیں کہیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ جو زینت کی جو چیز ہے وہ لباس ہے۔ آپ اس کی ایک اور ایگزامپل لے لیں کہ جو ہماری مائیں بہنیں خدا نہ خاصہ پردہ نہیں کرتی اور اپنے جسم کو صحیح طرح نہیں ڈھانکتی، آپ ان کو منہ پہ تو یہ ہمارے جو لبرل قسم کے لوگ ہیں جو مغرب سے متاثر ہیں، وہ ان کو اپنے منہ سے تو یہ کہیں گے بڑی آزاد قسم کی عورتیں ہیں اور بہت اچھی ہیں، لیکن اگر آپ ان کے دل سے پوچھیں تو وہ دل سے اس بات کی تصدیق کریں گے یہ بہت ہی بری عورتیں ہیں اور یہ ہمارے معاشرے میں اچھائی کا پلانے والا ذریعہ نہیں ہے۔ یعنی کہ حقیقت یہ ہے کہ جو زینت کی جو چیز ہے اگر اس کو اختیار کیا جائے، دیکھیں زینت کی چیز لباس ہے، اگر اس کو مرد بھی اختیار کرے تو مرد بھی زینت والا، اگر اس کو ہماری مائیں بہنیں عورتیں بھی اختیار کریں تو یہ بھی زینت والی۔ اور اگلی بات میں آپ کو بتا دوں کہ جن معاشروں میں، کہ جن سوسائٹیز میں یورپ وغیرہ میں پردہ نہیں ہے، آج آپ ان کو جا کر دیکھ لیں، ان کا کوئی فیملی سسٹم نہیں ہے، ان کا بلکہ فیملی سسٹم تباہ ہو چکا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ دیکھیں جب پردہ نہیں ہوگا نا تو پردے کے بعد دوسری چیز کیا آئے گی؟ بے حیائی آئے گی، اور بے حیائی کے بعد کیا آئے گی؟ فحاشی آئے گی، اور فحاشی کے بعد زناکاری آئے گی، اور جب انسان زناکاری پر آ جاتا ہے تو فیملی سسٹم تباہ و برباد ہو جاتا ہے۔ تو لہٰذا جہاں پر پردہ ہے، جہاں پر پردہ ہے وہاں پر باقاعدہ ایک فیملی سسٹم موجود ہے۔ میں آپ کو اس کی ایک اور ایگزامپل دیتا ہوں کہ جب دیکھیں ہمارے معاشرے میں، ہمارے اسلامی معاشرے میں پردے کا اہتمام تھا، پردے کا ایک رواج تھا، پردہ کرنے کا اہتمام کیا جاتا تھا، اس کو شوق سمجھا جاتا تھا، تو آپ نے دیکھا ہوگا زنا کے کیسز اور زیادتی کے کیسز کی ریشو بالکل صفر تھی، اور آہستہ آہستہ ہماری لباس اترتا گیا، ہم جو ہے وہ دوپٹے سے اور کیا کہتے ہیں محروم ہوتے رہے، اور جو ہے ثقافت سے محروم ہوتے رہے۔ آپ دیکھ لیں، آپ آج زنا کاری کی ریشو نکالیں آسمانوں پر ہے، اور طلاق کی ریشو نکالیں وہ بھی آسمانوں پر ہے۔ یہ بے حیائی کا جو سب سے بڑا جو ذریعہ ہے یہ ہمارے یہی ہے کہ اگر ہم اپنے آپ کو پردے میں رکھیں تو زنا کاری، فحاشی، بے حیائی سب کچھ جو ہے نا یہ ختم ہو جائے گی۔ اور اگلی بات میں آپ کو ایک بات بتا دوں، شیطان کا جو سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ ایک یہ ہے کہ وہ بدامنی پھیلائے، بے حیائی پھیلائے، اور بے حیائی کے لیے شیطان سب سے بڑا یہ کام کرتا ہے کہ وہ انسان کے کپڑے اترواتا ہے۔ اس کو اللہ رب العزت نے اسی آیت کی اگلی آیت میں ذکر کیا کہ یا بنی آدم لا یفتننکم الشیطان کما اخرج ابویکم من الجنۃ ینزع عنہما لباسہما لیریہما سوآتہما۔ تو لہذا یہ آیت ہے، اس آیت میں بھی پردے کا ذکر ہے کہ اگر لباس کو اتار دیا جائے تو انسان میں فحاشی، بے حیائی جو ہے نا یہ عام ہو جاتی ہے۔ اور یہ جو ہمارے لوگ ہیں جو اپنے آپ کو ایک مغربی میڈیا کا بہت زیادہ جو ہے نا پسندیدہ کہتے ہیں کہ مغربی میڈیا بہت اچھا ہے، اگر آپ یقین کریں مغرب میں چلے جائیں تو آپ کو پتہ لگ جائے گا وہاں کے حالات کیا ہیں۔ آپ مغرب کی اچھی چیزوں کو تو پڑھتے ہیں کہ وقت کی پابندی کرتے ہیں، وہاں جھوٹ نہیں بولتے وغیرہ وغیرہ، لیکن وہاں پر اگر آپ جب اس چیز کی ریشو نکالیں کہ وہاں پر پردے کا کیا سسٹم ہے اور وہاں پر جو ہے نا وہ زیادتی وغیرہ اور یہ جو گندے قسم کے جو کیسز ہیں ان کی ریشو کے، تو آپ حیران ہو جائیں گے۔ تو لہٰذا لباس کو ڈھکنے میں ہم بھی محفوظ، ہمارا معاشرہ بھی محفوظ، اور اسلام کا حکم بھی پورا۔ تو لہٰذا جو آنٹی اور جو ہماری مائیں بہنیں یہ میڈیا پہ بیٹھ کے باتیں کرتی ہیں کہ اسلام میں پابندی ہے اور جو نقاب کرنا، سکارف کرنا پابندی ہے، تو میں ان کو ایک بات بتا دوں کہ اللہ رب العزت نے ہمیں پیدا کیا۔ میں ان کے یہ سوال ہے، میرا ان سے بہت زبردست قسم کا سوال ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں پیدا کیا، خواتین کو بھی اور مردوں کو بھی پیدا کیا، اور جو خالق ہے اس کو یہ نہیں پتا کہ مخلوق کے لیے کیا پسند ہے، تو مخلوق کے لیے کیا پابندی ہے کیا پابندی نہیں ہے۔ کیونکہ جو دیکھیں نا، جب میں ایک چیز کو کریٹ کرتا ہوں، میں کسی چیز کو بناتا ہوں، مجھے اس چیز کے فائدے بھی پتا ہوں گے، مجھے اس چیز کے نقصان بھی پتا ہوں گے۔ اب جو اللہ رب العزت نے ہمیں بنایا، ہمیں بنانے کے بعد کہ اللہ رب العزت کو یہ نہیں پتا تھا کہ نعوذ باللہ کہ ہمیں پردہ جو ہے وہ پابندی لگے گی؟ بھائی پردہ تو اللہ رب العزت نے ہماری زینت کی چیز بنایا، نہ کہ ہماری پابندی کی چیز۔ تو لہٰذا جو ہماری محترم مائیں بہنیں جو ہے وہ باتیں کرتی ہیں کہ یہ ایک پابندی ہے، یہ بالکل پابندی نہیں ہے، اس میں ہمارا فائدہ ہے، اور جب ہمارا فائدہ ہے تو ہماری نسل کا فائدہ ہے، ہماری نسل کے بعد ہمارے جو سوسائٹی کا فائدہ ہے، یعنی کہ پردہ کرنے میں ہمارا ہی فائدہ ہے۔ تو لہٰذا جو ہماری مائیں بہنیں پردے کا اہتمام کرتی ہیں ان کو مبارک ہو، اور ان پر اللہ رب العزت کروڑوں رحمتیں نازل کرے، اور اپنے آپ کو فخر محسوس کیا کریں۔ دیکھیں معاشرہ ایک ایسی چیز ہے کہ اس کو دیکھ کر لوگ بہت زیادہ ہمت والے بھی بن جاتے ہیں،
اور بہت زیادہ کمتر بھی ہو جاتے ہیں۔ اب جب ہماری وہ مائیں بہنیں جو پردہ کرتی ہیں ان لوگوں کی باتیں سنتی ہیں جو پردے کے خلاف ہیں تو اپنے آپ کو کمتر محسوس کرتی ہیں، لیکن جب انشاءاللہ یہ باتیں اور یہ گفتگو اور یہ ٹاپک سنیں گی تو انشاءاللہ ان کا جو دل ہے اور ان کا حوصلہ وہ ضرور بڑھے گا، اور اپنے آپ کو جو ہے نا ایک مضبوط قسم کی عورت سمجھیں گی، اور جو ہے اپنے آپ کو پردہ کرنے میں بھی فخر محسوس کریں گی۔ تو یہ چند باتیں تھی جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی، اور اس میں میں نے سوسائٹیز کی زیادہ اور معاشرے کی زیادہ مثالیں آپ کے سامنے دی، تاکہ مجھے بھی اور آپ کو بھی اس کو سمجھنے میں آسانی ہو کہ حقیقت کیا ہے، حقیقت کیا ہے اور حقیقت میں فائدہ کس کا ہے، اور حقیقت میں جو فائدہ ہے وہ پردے کا ہی ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو جو ہے نا ویڈیو پسند آئی ہوگی، انشاءاللہ ایسی ویڈیو لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اور ہمیں اپنی دعا میں مجھے اپنی دعا میں یاد رکھا کریں، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔